بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہفتہ 6 اگست کے روز ملک بھر میں جاری مانسون کی شدید سے مسلسل بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر جیسے باخبر رہنے کے لیے برائے مہربانی ہمارے یوٹیوب چینل پاک وطن رپورٹ کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق 7 سے 14 اگست کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں مانسون کی شدید سے مسلسل بارشوں کے سلسلے دوبارہ سے داخل ہوں گے۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج ہفتہ 6 اگست اور آنے والے مزید 2 سے 3 روز کے دوران کراچی سمیت سندھ، کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں، پنجاب اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں صرف کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش، جبکہ بعض مقامات پر شدید مسلسل بارشوں کا امکان ہے۔ خصوصاً کشمیر، جنوبی پنجاب اور سندھ میں مسلسل بارشوں کا امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور، دیر، سوات، چترال، مانسہرہ، بنوں، سوابی، مردان، چارسدہ، نوشہرہ سمیت خیبر پختونخوا، راولپنڈی، سرگودا، لیا، بکر، باول نگر، فیصل آباد، ملتان، ساہیوال، ڈیرہ غازی خان، میانوالی، خوشاب، ناروال، سیالکوٹ، مری بہاؤالدین، حافظ آباد، گوجرانوالہ، ملتان ڈویژن سمیت پنجاب، بلوچستان کے مختلف علاقوں اور کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، سانگڑ، شہزاد پور، دادو، بدین، ٹھٹھہ، سجاول، نواب شاہ، مورو، نشر و فیروز، کنڈیارو، سکھر، لالکانہ، کمر، شہزاد کوٹ، پنواکل، خیرپور، شکارپور، کندکوٹ سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں مانسون کی شدید اور مسلسل بارشوں کا امکان ہے۔ ناظرین، 15 اگست کے دوران ملک بھر میں شدید طوفانی اور مسلسل بارشوں کی شدت میں اچانک سے مزید اضافہ ہو جائے گا۔